رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اقتداء میں پڑھی گئی نماز کی مانند نماز کا ثواب. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جو شخص کسی عالم پیش نماز کی اقتداء میں نماز جماعت پڑھتا ہے تو گویا وہ میری اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اقتداء میں نماز پڑھتا ہے.